वेलकम टू बोलते हाथ। आज का दिन 23 सितंबर 2025 बरोज़ मंगल कैसा रहेगा? तो सबसे पहले एरीज़ बुर्ज हमल। आज दिन काफ़ी मसरूफ़ रहेगा, लेकिन आप अपने हासिल करदा नताइज से खुश होंगे। आपको एक तकरीब में शिरकत का दावतनामा मिलेगा, जिससे समाजी मेलजोल बढ़ेगा और हर एक को खुशी मिलेगी। छोटी छोटी बातों पर परेशान होना दुरुस्त नहीं है, क्योंकि वो आपकी कारकर्दगी पर मनफी असर डालेंगे। एक मुस्तकिल रोज़मर्रा के मामूलात को बरकरार रखना और पुरसुकून जहन को बरकरार रखना ज़रूरी है। अपने ख़ानदान के बुज़ुर्ग अफराद के साथ वक्त गुजारना यकीनी बनाएं। कारोबारी इंतज़ामात अच्छे रहेंगे, ताहम मुखालफिन की सरगर्मियों पर नज़र रखें। आपके कारोबारी मंसूबे लीक होने से नुकसान हो सकता है। आपके काम में मतलूबा तब्दीली खुशी लाएगी। मियाँ बीवी के दरमियान मामूली झगड़ा हो सकता है। होशियार रहे कि घरेलू मामलात को फैलने न दें। आज योगा और मुराकबा को अपने रोज़मर्रा के मामूलात में शामिल करें, क्योंकि इस दौरान तनाव आपको एतमाद और तवानाई की कमी का एहसास दिला सकता है। आज का खुशकिस्मत रंग सफ़ेद, जबकि लकी नंबर 1 है। अब हम बात करते हैं कि एरीज़ के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज का दिन आपके ताल्लुकात में इस्तेहकाम लाने का है। आपकी मोहब्बत की ज़िंदगी जोश और तवानाई से भरपूर होगी, लेकिन इस्तेहकाम लाने के लिए आपको अपने साथी से बातचीत करने की ज़रूरत होगी। अपने साथी के जज्बात और ख्वाहिशात को समझना एक मजबूत रिश्ता बनाने में मदद कर सकता है। आपकी अमलियत और हमायत के छोटे इशारे आज कलीदी किरदार अदा करेंगे। टॉरस बुर्ज सौर। आज आप अपनी मेहनत के मस्बर नताइज देखेंगे, जिससे आपको बेपनाह सुकून और खुशी मिलेगी। आप कुछ अरसे से अपने अंदर गैर मामूली तब्दीलियों का सामना कर रहे होंगे। अगर आपकी मीटिंग तय है तो पूरे एतमाद के साथ अंदर जाएं। आप कामयाब होंगे। रिश्तेदारों की मुलाकात आपको मसरूफ़ रखेगी। ख़ानदानी ज़िम्मेदारियां बढ़ सकती हैं। ज़रूरत से ज़्यादा जज्बाती और सखावत पर काबू रखें, क्योंकि कोई इन कमज़ोरियों का फ़ायदा उठा सकता है। आपको अपने बच्चों की रहनुमाई के लिए भी वक्त देना होगा। अदायगियों और मार्केटिंग के हसूल के लिए आज का दिन बहुत अच्छा है। अदायगियाँ वसूल करने से माली मसाइल हल हो जाएंगे। थोड़ी सी मेहनत से आपका काम हो जाएगा। मुलाजमत में रहने वालों को भी अपनी मेहनत की वजह से तरक्की के मौके मिलते हैं। ख़ानदान में हम आहंगी बरकरार रखने में आप कलीदी किरदार अदा करेंगे। आप अपने साथी के साथ सफ़र का मंसूबा भी बना सकते हैं। गैस जोड़ों के दर्द और तकलीफ़ का बाइस बन सकती है। देसी चीज़ों का इस्तेमाल ज़्यादा से ज़्यादा करें। आज का खुशकिस्मत रंग ब्राउन, जबकि लकी नंबर 6 है। अब हम बात करते हैं कि टॉरियंस के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज आपके ताल्लुकात मुस्तहकम और महफूज महसूस करेंगे। मिलकर अपने मुस्तकबिल की मनसूबाबंदी करने से आपका रिश्ता मजबूत होगा। अपनी मोहब्बत की कदर बढ़ाने के लिए एक दूसरे की ज़रूरतों को समझें और इन्हें पूरा करने की कोशिश करें। आप इस वक्त के दौरान दिल के मामलात में इस्तेहकाम और जानदारी का तजर्बा करेंगे। जेमिनी बुर्ज जोज़ा। आज एक दरीना काम हल हो जाएगा और आप ज़हनी तौर पर सुकून महसूस करेंगे। आपको कोई ज़ेरे इल्तवा फ़ंड्स भी मिल सकते हैं। आपका मनसूबा बंद और नज़्म ज़ब्त आपको कामयाबी दिलाएगा। ख़राब सेहत आपके काम करने की सलाहियत को कम कर सकती है, लेकिन आपका एतमाद बरकरार रहेगा। बस अपने गुस्से और ज़िद को काबू में रखें। बैरून मुल्क सफ़र करने की कोशिश करने वालों को कुछ मुश्किलात का सामना करना पड़ सकता है। सरगर्मियाँ निस्बतन मामूल पर रहेंगी। कारोबारी सरगर्मियाँ निस्बतन मामूल पर रहेंगी। ये सब्र और पुरसुकून से रहने का वक्त है। अगर कोई मसला पैदा होता है तो आप किसी तजर्बाकार शख्स के मशवरे से कीमती बसीरत हासिल कर लेंगे। आज आप घर वालों के साथ खुशगवार वक्त गुजारेंगे। रोमानवी रिश्तों में एक दूसरे के जज्बात का एहतराम करें और एक दूसरे के लिए कुछ वक्त निकालें। मौजूदा मौसम से ख़ुद को बचाना बहुत ज़रूरी है। थोड़ी सी एहतियात आपको सेहतमंद रखेगी। आज का खुशकिस्मत रंग आसमानी नीला, जबकि लकी नंबर 6 है। अब हम बात करते हैं कि जेमिनीज़ के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा।
آج محبت اور بات چیت کے لیے دن بہت اچھا ہے۔ آج آپ اور آپ کے ساتھی کے درمیان بات چیت واضح ہو جائے گی۔ آپ محسوس کریں گے کہ آپ ایک دوسرے کے جذبات اور خیالات کو آسانی سے سمجھ سکتے ہیں۔ چھوٹے اشارے جو محبت کی عکاسی کرتے ہیں آپ کے رشتے میں مٹھاس ڈالیں گے۔ اس دن کا فائدہ اٹھائیں اور اپنے ساتھی کے ساتھ اپنے تعلقات کو گہرا کرنے کی کوشش کریں۔ کینسر، برج سرطان۔ اخراجات میں توازن برقرار رکھنے سے سرمایہ کاری کے مواقع کھلیں گے۔ صبر اور تحمل آپ کو خاندانی مسائل کو حل کرنے کے قابل بنائے گا جو کچھ عرصے سے جاری ہیں۔ گھر میں تبدیلیوں کے حوالے سے بات چیت ممکن ہے۔ گھریلو اشیاء کی خریداری پر اخراجات آئیں گے جس سے آپ کے بجٹ پر دباؤ پڑ سکتا ہے۔ کسی اہم چیز کے کھونے یا چوری ہونے کا بھی امکان ہے۔ اپنے بچوں کی سرگرمیوں اور دوستوں پر نظر رکھنا ضروری ہے، ان کی رہنمائی کرتے رہیں۔ امپورٹ ایکسپورٹ کے کاروبار میں انتہائی احتیاط کی ضرورت ہوتی ہے۔ اپنے کام کے انداز کو تبدیل کرنے سے نئے امکانات اور مواقع کھل سکتے ہیں۔ کام میں ایک چھوٹی سی غلطی مشکلات میں اضافے کا باعث بن سکتی ہے۔ اعلیٰ افسران سے مدد طلب کرنا ایک اچھا خیال ہے۔ خاندانی ماحول ہم آہنگی والا رہے گا۔ آج تمام اراکین میں باہمی محبت اور تعاون کا جذبہ مضبوط رہے گا۔ آج زیادہ تناؤ سے بچیں، یہ آپ کی کارکردگی کو متاثر کر سکتا ہے۔ آج کا خوش قسمت رنگ گلابی جبکہ لکی نمبر 5 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ کینسیرینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج کا دن آپ کو اپنے ساتھی کے ساتھ واضح اور مؤثر طریقے سے بات چیت کرنے میں مدد دے گا۔ تناؤ یا چھپے ہوئے احساسات کو چھپانے کی بجائے کھل کر بات کریں، یہ سچی محبت کی نشانی ہے۔ سوچ سمجھ کر گفتگو اور ایک دوسرے کی زندگی کو سمجھنے کی کوشش آپ کی محبت کو مزید گہرا کرے گی۔ لیو، برج اسد۔ اگر آپ کسی پالیسی یا پراپرٹی میں سرمایہ کاری کرنے کا سوچ رہے ہیں تو فیصلہ کرنے کا آج ہی بہترین وقت ہے۔ آپ اپنے بزرگوں کی محبت اور آشیرواد حاصل کرتے رہیں گے۔ مذہبی اور سماجی سرگرمیوں میں کچھ وقت گزاریں، اس سے روحانی اور ذہنی سکون حاصل ہوگا۔ اپنے وقار اور رازداری کا خاص خیال رکھیں۔ آج اپنے غصے پر قابو رکھیں۔ اگر آپ نے کوئی نیا پروجیکٹ شروع کیا ہے تو اس پر سنجیدگی سے غور کریں۔ کامیابی حاصل کرنے کی ہر کوشش ثمر آور ثابت ہوگی۔ یہ منصوبہ مستقبل میں آپ کے لیے مالی طور پر فائدہ مند ثابت ہوگا۔ کسی کو قرض دینے سے گریز کریں۔ آج گھومنے پھرنے اور کھانے کا منصوبہ بنایا جائے گا۔ رومانوی رشتوں میں ایک دوسرے کے جذبات کا احترام کریں۔ آج اپنی صحت کا خاص خیال رکھیں۔ بلڈ پریشر اور ذیابیطس کے لیے باقاعدگی سے چیک اپ کروائیں اور روزمرہ کے معمولات کو برقرار رکھیں۔ آج کا خوش قسمت رنگ نارنجی جبکہ لکی نمبر 6 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ لیوز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج وقت ہے کہ آپ اپنی محبت کے اظہار کے لیے سوچے سمجھے اور عملی اظہار کا استعمال کریں۔ اپنے ساتھی کے ساتھ تخلیقی سرگرمیوں میں مشغول ہونا جیسے آرٹ، موسیقی یا کوئی نیا مشغلہ نہ صرف آپ کا رشتہ مضبوط کرے گا بلکہ آپ کے تعلقات میں ایک نئی تازگی بھی لائے گا۔ اعتماد کے ساتھ اپنے جذبات کا اظہار کرنا آج اہم ہوگا۔ ورگو، برج سملہ۔ آمدنی اور اخراجات آج برابر رہیں گے۔ آبائی جائیداد کے حوالے سے جاری تنازعات کو باہمی رابطے کے ذریعے حل کیا جا سکتا ہے۔ خاندان کے سینئر ممبران کی مدد کا اندراج بھی ایک اچھا خیال ہے۔ ٹیکس سے متعلق معاملات آج ہی مکمل کریں۔ اپنے منصوبوں اور طریقوں کو دوسروں کے ساتھ شیئر نہ کریں، کوئی ان سے فائدہ اٹھا سکتا ہے اور آپ کی کوششیں ضائع ہو سکتی ہیں۔ آج اخراجات بھی بڑھیں گے۔ الیکٹرانک آئٹم کی خرابی کے نتیجے میں اہم اخراجات ہوں گے۔ کاروبار میں چیلنجز کا سامنا کرنے سے گھبرائیں نہیں کیونکہ آپ کی موجودہ جدوجہد اور محنت مستقبل میں مثبت نتائج دے گی۔ اپنے حریفوں کی سرگرمیوں پر نظر رکھنا ضروری ہے۔ دفتری ماحول کچھ منفی رہے گا۔ خاندان اور پیاروں کی حمایت آپ کے اعتماد کو بڑھا دے گی۔ آج جو بھی وعدہ کریں اسے پورا کرنا یقینی بنائیں۔ آج آپ کی صحت آپ کے ارد گرد ہونے والے منفی واقعات کی وجہ سے متاثر ہو سکتی ہے۔ حال میں رہیں اور اپنے کام میں مصروف رہیں۔ آج کا خوش قسمت رنگ سرخ جبکہ لکی نمبر 3 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ ورگوز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔
آج اپنے ساتھی کے لیے اپنی محبت کے اظہار کے لیے ٹھوس اور عملی تاثرات کا استعمال کریں۔ چھوٹی چھوٹی باتوں پر توجہ دے کر اپنے تعلقات کو مضبوط بنانے کی کوشش کریں۔ اپنے ساتھی کے ساتھ صحت سے متعلق سرگرمیوں کی منصوبہ بندی کریں۔ فٹنس کلاس میں شرکت کرنا یا ایک ساتھ صحت مند کھانا پکانا نہ صرف آپ کے تعلقات کو مزید خوشگوار بنا سکتا ہے بلکہ گہرا بھی بنا سکتا ہے۔ لبرا، برج میزان۔ آج آپ تجربہ کار لوگوں سے کسی مسئلے پر بات کریں گے، کسی خاص مسئلے کا حل بھی مل جائے گا۔ نوجوان اپنی پڑھائی اور کیریئر کے بارے میں مکمل طور پر سنجیدہ اور باشعور ہوں گے۔ نقل مکانی میں دلچسپی رکھنے والوں کو کوئی اچھی خبر مل سکتی ہے۔ قریبی دوست یا رشتہ دار سے اختلاف آپ کو پریشانی میں ڈال سکتا ہے۔ دوسروں کی انا اور غصے کے سامنے اپنی توانائی ضائع نہ کریں، پرسکون رہیں۔ اخراجات برقرار رہیں گے لیکن اپنے بجٹ پر گہری نظر رکھیں۔ کاروباری لین دین کرتے وقت انتہائی احتیاط کی ضرورت ہے کیونکہ معمولی سی غلطی بھی اہم نقصان کا باعث بن سکتی ہے۔ سماجی سرگرمیوں میں کاروبار سے متعلق بات چیت شامل ہو سکتی ہے جو مستقبل میں فائدہ مند ثابت ہوگی۔ آج آپ کے شریک حیات اور اہل خانہ پوری طرح تعاون کریں گے۔ آج ایسی غذاؤں سے پرہیز کریں جو تیزابیت کا باعث بنے، اس سے جسم میں کہیں درد جیسے مسائل پیدا ہو سکتے ہیں۔ آج کا خوش قسمت رنگ کریم جبکہ لکی نمبر 8 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ لبراز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج اپنے جذبات کو بانٹنے اور ایک دوسرے کو سننے سے آپ کا رشتہ مضبوط ہوگا، اور اگر آپ سنگل ہیں تو امکان ہے کہ آپ آج کسی دلچسپ شخص سے ملیں۔ تاہم یہ ضروری ہے کہ کسی بھی چیز میں جلدی نہ کریں، اپنے تعلقات کو آہستہ آہستہ بڑھانے کے لیے وقت نکالیں۔ اسکارپیو، برج عقرب۔ مذہبی یا تفریحی سرگرمیوں کا گھر پر منصوبہ بنایا جائے گا اور گھر میں مثبت ماحول غالب رہے گا۔ بزرگوں کا آشیرواد اور تعاون آپ کی قسمت کو مضبوط کرے گا۔ ان کی عزت اور وقار کو برقرار رکھیں، تعلقات بھی مزید ہم آہنگ ہو جائیں گے۔ کسی بھی معمولی منفی مسائل کو نظر انداز کریں، اس سے آپ کو تناؤ سے بچنے میں مدد ملے گی۔ اپنے گھر کے بزرگوں کا خاص خیال رکھیں اور ان کے مشورے اور رہنمائی کو ترجیح دیں۔ اپنے کاروبار کو بہتر بنانے کے لیے آپ کو زیادہ سے زیادہ نئی ٹیکنالوجی سیکھنے کی ضرورت ہے، جیسے کہ میڈیا اور کمپیوٹر۔ ان لوگوں کے لیے جو ملازمت میں ہیں، ہدف کو پورا کرنا آپ کے باس اور اعلیٰ افسران کو خوش کرے گا اور ترقی کے راستے بھی کھولے گا۔ ایک اہم پراپرٹی ڈیل بھی ممکن ہے۔ میاں بیوی کے درمیان اچھا تال میل رہے گا۔ آج آپ تھکاوٹ اور کمزوری محسوس کریں گے، آپ کو مناسب خوراک اور آرام پر بھی توجہ دینے کی ضرورت ہے۔ آج کا خوش قسمت رنگ جامنی جبکہ لکی نمبر 2 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ اسکارپینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج آپ کے جذبات گہرے اور شدید ہوں گے، تعلقات میں بات چیت اور بھی اہم ہو جائے گی، اس لیے اپنے ساتھی کے ساتھ کھل کر بات کریں۔ کسی بھی طاقت کی جدوجہد سے بچیں اور اعتماد اور جذباتی قربت پیدا کرنے پر توجہ دیں۔ اس دلچسپ وقت کا فائدہ اٹھائیں اور اپنی محبت کی زندگی میں نئے رنگ شامل کریں۔ سیجیٹیریس، برج قوس۔ دن منظم انداز میں گزرے گا، تخلیقی مشاغل کے ساتھ ساتھ پڑھنے لکھنے میں بھی آپ کی دلچسپی بڑھے گی۔ میڈیا اور سماجی سرگرمیوں پر توجہ دیں گے، آپ کو نئی اور مفید معلومات فراہم کرے گا۔ آپ کو بیرون ملک سے کوئی اچھی خبر مل سکتی ہے۔ کچھ منفی حالات برقرار رہیں گے، آپ کے بچے کی کیریئر سے متعلق ایک دھچکا آپ کو اداس محسوس کرے گا۔ اس دوران آپ کے بچے کا خود اعتمادی برقرار رکھنا بہت ضروری ہے۔ آج مارکیٹنگ یا میڈیا سے متعلق کام زیادہ کامیابی نہیں لائے گا۔ اگر آپ سرمایہ کاری کرنے کی منصوبہ بندی کر رہے ہیں تو وقت سازگار ہے، لیکن خطرہ مول لینے سے پہلے دانشمندانہ فیصلے کریں۔ اہل خانہ کے درمیان کچھ غلط فہمیاں ہو سکتی ہیں، ہم آہنگی کو برقرار رکھنا بہت ضروری ہے۔ آج کھانسی، زکام یا گلے کی خراش جیسے مسائل کو نظر انداز نہ کریں، فوری علاج کروائیں۔ آج کا خوش قسمت رنگ زعفران جبکہ لکی نمبر 9 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ سیجیٹیرینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج کا دن آپ کی محبت کی زندگی کے لیے جوش و خروش اور مہم جوئی سے بھرا ہوا ہے۔ آپ اپنے تعلقات میں بے ساختہ اور جوش و خروش کا تجربہ کریں گے۔ یہ وہ وقت ہے جب آپ اپنے ساتھی کے ساتھ مشترکہ سرگرمیوں میں مشغول ہو کر اپنے تعلقات کو مضبوط بنا سکتے ہیں۔ اپنے ساتھی کے ساتھ نئی مہم جوئی اور تجربات پر وقت گزارنے کی کوشش کریں جو آپ کے تعلقات کو نئی توانائی بخشے گا۔
कैप्रिकॉर्न, बुर्ज जद्दी। घर में मुनासिब नज़्म ज़ब्त बरकरार रखने की कोशिशें कामयाब होंगी, जिससे ख़ानदान के तमाम अफराद अपने ज़ाती कामों पर तवज्जो मरकूज़ कर सकेंगे। तुलबा आला तालीम में अच्छे नताइज हासिल करेंगे। ज़िंदगी बहुत आसान और सादा लगेगी। करीबी रिश्तेदारों के साथ प्यार भरा ताल्लुक़ कायम रखें। जायदाद से मुतल्लिक़ मामलात में झगड़ा हो सकता है। ख़तरनाक सरगर्मियों से बचें, चोट का ख़तरा है। बढ़ते हुए अखराजात परेशानी का बाइस होंगे। आज कारोबार में आपकी मेहनत बेहतरीन नताइज देगी। दिन के दूसरे निसफ हिस्से में कारोबार से मुतल्लिक़ कोई मसला पैदा हो सकता है, लेकिन आप इसे अपनी समझ बूझ से हल कर सकेंगे। ख़ानदान के अफराद के दरमियान मुनासिब तालमेल में घर में पुरअमन माहौल पैदा करेगा। आज गैर मुतवाज़िन ग़िज़ा तेज़ाबियत और गैस जैसे मसाइल पैदा करेगी। बाकायदा मामूल को बरकरार रखें और मुनासिब इलाज तलाश करें। आज का खुशकिस्मत रंग पीला, जबकि लकी नंबर 1 है। अब हम बात करते हैं कि कैप्रिकॉर्नियंस के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। अगर आप सिंगल हैं तो आज आप किसी ऐसे शख्स की तरफ मतवज्जा हो सकते हैं जो इस्तेहकाम और पुख्तगी का मुजस्मा है। ये वो दिन है जब आप किसी ख़ास के साथ बामायनी ताल्लुक़ कायम कर सकते हैं। अपने दिल की बात सुनें और अपने जज्बात का खुलकर इजहार करें। ये वो वक्त है जब आपकी मोहब्बत गहरी हो जाएगी। एक्वेरियस, बुर्ज दल। आज आपकी मेहनत और लगन आज रंग लाएगी। आपके एतमाद और तवानाई में इजाफ़ा होगा। आपको अपनी सलाहियतों पर फ़ख्र होगा। आपको कुछ अच्छी ख़बरें भी मिलेंगी। तुलबा की तवज्जो अपनी पढ़ाई पर रहेगी। इस दौरान सफ़र करने या आने जाने से गुरेज़ करें और अपना ज़्यादातर वक्त घर पर गुजारें, क्योंकि झगड़े का इम्कान है। कुछ माली परेशानियाँ भी हो सकती हैं। आज कारोबारी सरगर्मियाँ सुस्त रहेंगी, लेकिन मौजूदा हालात में सब्र से काम लेना बेहतर है। अपने काम के अंदाज़ में कुछ तब्दीलियाँ करें। आपको मार्केट के काम से मुतल्लिक़ इजाफी सरगर्मियों पर भी तवज्जो मरकूज़ करने की ज़रूरत होगी। आपकी मौजूदा मुलाजमत की सूरत हाल जो की तू रहेगी। किसी भी ज़ाती मसले पर अपने शरीक हयात से मशवरा लेना बहुत फ़ायदेमंद रहेगा। आज सेहत ठीक रहेगी। गैर मुतवाज़िन ग़िज़ा सीने में जलन और तेज़ाबियत को बढ़ा सकती है। काफ़ी मिकदार में पानी पिएँ। आज का खुशकिस्मत रंग नीला, जबकि लकी नंबर 6 है। अब हम बात करते हैं कि एक्वेरियंस के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज आपके ताल्लुकात में हल्कापन और जोश पैदा होगा, जो आपके साथी के साथ आपकी गुफ्तगू और मुश्तरका सरगर्मियों को मज़ीद दिलचस्प बना देगा। ये आपके लिए बहुत अच्छा वक्त है, क्योंकि आपको एक दूसरे के साथ नई चीज़ें सीखने और तजर्बा करने का मौका मिलेगा। पाइसेस, बुर्ज हूत। आज आपको तरक्की के मौके मिलेंगे और काम का बोझ बढ़ जाएगा, लेकिन आप अपने मस्बत रवैये और काबिलियत से इन्हें आसानी से संभाल लेंगे। अदालत से मुतल्लिक़ मामलात में फ़तह मुमकिन है। अपने माली मंसूबे मुकम्मल करें। अगर आपको कोई मुश्किल पेश आती है तो घबराएं नहीं। अपनी सोच को मस्बत रखें और हल तलाश करें। अगर आप ख़ानदानी कारोबार से वाबस्ता हैं तो कामयाबी का एक अच्छा मौका है। इस दौरान अपने काम के अंदाज़ में कुछ तब्दीलियां करने पर गौर करें। ताहम कोई भी नया काम शुरू करने के लिए वक्त साजगार नहीं है। जो लोग मुलाजमत में हैं वो अहम मालूमात हासिल कर सकते हैं। घर में पुरसुकून और खुशगवार माहौल रहेगा। दोस्तों और फैमिली के साथ खुशगवार वक्त गुजारें। आज बदलता मौसम आपकी सेहत को मुतासिर कर सकता है। इस दौरान मुतवाज़िन ग़िज़ा और रोज़मर्रा की सरगर्मियों को बरकरार रखना बहुत ही ज़रूरी है। आज का खुशकिस्मत रंग पीला, जबकि लकी नंबर 9 है। अब हम बात करते हैं कि पाइसेस के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज आपके ताल्लुकात गहरे होंगे, जज्बात मजबूत होंगे और आपको अपने साथी के साथ अपने ख़यालात और एहसासात बांटने का सुनहरी मौका मिलेगा। ये आपकी रूहों को जोड़ने का वक्त है। ऐसे लम्हात गुजारें जहां आप एक दूसरे को समझते हैं और अपने जज्बात का इश्तराक करते हैं।